को बंद हो जाएगा। السلام عليكم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم محترم حضرات دینی بھائیو اور دوستو آج خطبے کا جو موضوع ہے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں پر شکر گزاری شکر گزاری اللہ رب العالمین کے بہترین عبادات میں سے ہیں اور یہ ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ دینی دنیاوی اخروی مال کی جان کی اولاد کی جتنی نعمتیں بھی اللہ ہمارے پاس موجود ہیں وہ سب اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی ہیں رب العالمین نے ارشاد فرمایا وَمَا بِكُم مِّن نِعْمَتٍ فَمِنَ اللَّهِ ادنا درجے سے لے کر کے اعلیٰ درجے تک جتنی نعمتیں تم کو ملی ہیں استعمال کرتے ہو فَمِنَ اللَّهِ سب اللہ رب العالمین کی دی ہوئی ہیں ایک موقع پر اللہ نے ارشاد فرمایا وَآتَاكُمْ اللہ نے سب کچھ دیا جو تم مانگتے ہو اللہ تعالیٰ نے تمہیں ہر چیز سے نوازا جو مانگتے ہو اور اللہ تعالیٰ سے طلب کرتے ہو اور الہ العالمین فرمایا اس قدر اللہ تعالیٰ کی انعامات ہیں تم پر کہ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا تم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو ناممکن ہے شمار نہیں کر سکتے لیکن اللہ رب العالمین کا یہ فضل و کرم ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں تم نے اللہ تعالیٰ کی نعمت کا استعمال کیا اربوں خربوں کروڑوں کی نعمت ہے اگر تم نے استعمال کرنے کے بعد الحمدللہ کہے کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر دیا تو اللہ رب العالمین ساری نعمتوں کا بدلہ قبول کر لیتے ہیں یہ اللہ رب العالمین کا فضل و کرم ہے دوستو اللہ رب العالمین نے جو انعامات
یہ جو نعمتیں دی ہیں ان میں تین عظیم ترین نعمتیں ہیں جن کا تذکرہ آج خطبے میں ہوگا. اللہ تعالی ہمیں ان تین نعمتوں کو استعمال کرنے کے ساتھ اللہ رب العالمین شکر گزاری کے توفیق نصیب فرمائے. نعمتوں کو شمار تو نہیں کیا جاتا لیکن ہر نعمت چھوٹی اور بڑی ہوتی ہے. عظیم ترین تین نعمتوں کا تذکرہ اللہ رب العالمین نے کیا ہے اور ان پر اللہ تعالی نے اپنے شکر کا مطالبہ کیا ہے. سب سے پہلی نعمت دوستو رزق ہے جو ہم کھاتے اور پیتے ہیں. طرح طرح کے اللہ تعالی کی نعمتیں جو ہم اپنے زبان کے ٹیسٹ اور منہ سے اپنے پیٹ میں اتارتے ہیں یہ ایسی نعمت ہے جس کا کوئی بدل اللہ تعالی کے ہاں نہیں ہے اور اسی نعمت پر ہماری بقا ہماری زندگی محصور ہے. اسی طرح سے دوسری نعمت ہے نعمت پانی. اللہ رب العالمین نے ہمیں میٹھے پانی سے نوازا اور اللہ رب العالمین کی اس نعمت کے بغیر انسان ایک لمحہ بھی زندہ نہیں رہ سکتا. اس لیے انسان کو پانی اور رزق یہ دونوں بڑی عظیم ترین نعمتیں ہیں. اور تیسری نعمت ہے امن و امان. آپ جہاں رہتے ہیں اللہ رب العالمین کا امن و امان عطا کریں اور اللہ رب العالمین آپ کو سکون اور راحت کی زندگی نصیب فرمائے. جان کی مال کی عزت کی آبرو کی اولاد کی حفاظت ہو یہ اللہ تعالیٰ کی تیسری عظیم ترین نعمت ہے. انہیں نعمتوں کا تذکرہ کرتے ہی اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا فلینظر الانسان الی طعامہ انا صببنا الماء صبا ثم شققنا الارض شقا فانبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. رب العالمين نے ارشاد فرمایا یہاں دونوں نعمتوں کو اللہ نے ساتھ ذکر کیا ہے پانی کا اور ساتھ ساتھ کھانے کا غذا کا. رب العالمین نے ارشاد فرمایا فلینظر الانسان الی طعامہ انسان 24 گھنٹے جو چیزیں کھاتا رہتا ہے کبھی ان پر غور کرے کہ رب نے کتنے مراحل طے کرنے کے بعد اس کے کھانے کا یہ انتظام کیا. اللہ رب العالمین ارشاد فرماتے ہیں کھانا آتے ہی سامنے کھانا شروع نہ کر دو بلکہ کھانے سے پہلے اس نعمت پر غور کرو کہ رب نے کتنے فضل و کرم اور کتنے تدابیر اور کتنے انتظامات کے بعد یہ روٹی جو ہمیں نصیب ہے چاول یا جو ہم پھل کھا رہے ہیں اللہ نے کتنے مراحل اور کتنے کتنے وقفے کو طے کرنے کے بعد اللہ رب العالمین نے اس حالت میں ہمیں دیا ہے. فلینظر الانسان الی طعامہ انسان اپنے کھانے کی طرف دیکھے انا صببنا الماء صبا اور یہ کھانا ملا کیسے اللہ نے آسمان سے بارش برسائی ثم شققنا الارض شقا پھر ہم نے زمین کو پھاڑ کر کے پانی کو اندر ڈالا پھر اس کے فامتنا فیہا انسان نے بیج ڈالا تو وہی آسمان سے بار پانی کا قطرہ جو زمین میں تھا پودا اگایا پھر اس معمولی سے کمزور پودے کو ہم نے اگانے کے لیے زمین کو دوبارہ پھر پھاڑ دیا. وزیتون وعنبن ہم نے کھانا پانا جو گلہ دیا وعنبن ہم نے انگور دیے وقضباں جو جانور پالتا ہے میں نے جانوروں کی غذا چار بھی پیدا کی وزیتون ہم نے زیتون دیا ونخلا کھجور کے باغات دیے وحدائق غلبا اور طرح طرح کے میوے جات کے گھنے باغات ہم نے اسی آسمان کے بارش اور اس زمین کو پھاڑ کر کے ہم نے پیدا کیا وفاکہ وعبا اور طرح طرح سے انسان کے لیے ہم نے فواکہ میوے جات پھل فروٹس پیدا کیے وعبا اور جو جانور کھاتے ہیں ہم نے جانوروں کے لیے چارہ بھی پیدا کیا. دوستو فتا لکم ولانعامکم اسی پانی اور اسی غذا پر تمہاری زندگی ہے اور تمہارے جانوروں کی بھی زندگی ہے. اگر کھانے پینے کا انتظام اللہ نہ کرے تو بھوک و پیاس سارے لوگ مر جائیں گے. تو دوستو جب اللہ رب العالمین نے ہمیں یہ بڑی بڑی نعمتیں دیا ہے تو ہمارے اوپر کم سے کم دو فریضہ ہے. ان دونوں فریضوں کو یاد رکھو. نمبر ایک ان نعمتوں کا استعمال بجا ہونا چاہیے. غلط طریقے سے اسراف اور فضول خرچی اور ناجائز و غلط طریقے سے نعمتوں کا استعمال نہ کیا جائے. رب العالمین فرماتے ہیں کلوا واشربوا ولا تسرفوا انہ لا یحب المسرفین. میرے بندوں کلوا واشربوا ہم نے طرح طرح کے غذائیں تمہیں پیدا کیا ہے ان کو کھاؤ واشربوا ہم نے
لیکن والا تصرف اسراف اور فضول خرچی سے بچنا. پہلا فریضہ دوستو یہ ہے کہ اب اللہ رب العالمین کی نعمتوں کا استعمال کرے تو اس کا اس کے نہ اسراف نہ کرے, فضول خرچی نہ کرے. اسراف و فضول خرچی کرنے والے کو انہ لا یحب المسرفین, اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو کھانے کو اور پانی کو جو ضرورت سے زیادہ استعمال کرتے ہیں, فضول خرچی کرتے ہیں, اللہ نے فرمایا انہ لا یحب المسرفین, ایسے بندوں کو اللہ تعالیٰ بندوں کو پسند نہیں کرتا. اور اسی طرح سے رب العالمین نے ایک موقع پر ارشاد فرمایا ولا تبذر تبذیرا, یہ اللہ تعالیٰ کی حلال نعمتیں ہیں, ان کو حلال جگہوں میں استعمال کرنا, حلال طریقے میں استعمال کرنا, خبردار ان کو ناجائز جگہوں میں خرچ نہ کرنا. اسلام نے ہمیں یہ نعمتیں عطا کی ہے, ان نعمتوں کو حلال طریقے سے حلال جگہوں پر استعمال کریں, اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں تو اس پر اللہ ہم سے خوش ہوتا ہے. اور اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں نعمتوں کو دیا, ہم نے نعمتوں کو غلط فضول خرچی شیطانی راہ ناجائز حرام طریقوں میں استعمال کیا تو رب العالمین کا اعلان ہے ولا تبذر تبذیرا, میرے بندے خبردار ہماری نعمتوں کو تھوڑی سے تھوڑی رقم ہو کسی ناجائز و غلط جگہ میں استعمال نہیں کرنا. کیوں؟ ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین, ناجائز جگہوں میں رب کی نعمتوں کا استعمال کرنے والا یہ شیطان کا بھائی ہوتا ہے, اور شیطان ہمیشہ اپنے رب کا ناشکرا ہوا کرتا ہے. دو چیزیں ضروری ہیں, نمبر ایک ہم اسراف اور فضول خرچی سے بچیں, نمبر دو اللہ تعالیٰ نے ہمیں ان انعامات سے نوازا ہے تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کو یاد کرتے ہوئے ہم اللہ رب العالمین کا شکر ادا کریں. اللہ رب العالمین کو شکر ادا کریں گے تو اللہ ہمیں مزید نعمتوں سے نوازتا رہے گا. وَإِسْتَعَذَنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ إِنَّ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ, رب نے اعلان کر دیا ہے اگر رب کی نعمتوں کا شکر ادا کرتے رہو گے تو اللہ تعالیٰ تمہیں مزید نعمتوں سے نوازے گا. وَلَئِن كَفَرْتُمْ, اور اگر کفر کرو گے تو اللہ تعالیٰ دردناک عذاب دینے والا ہے. اللہ تعالیٰ ہم تمام ساتھیوں کو اپنی نعمتوں کو استعمال کرنے, ان کی قدر کرنے, ان پر شکر کرنے کی توفیق نصیب فرمائے, اور ہر غلط جگہ حرام ناجائز طریقے سے اللہ رب العالمین کی نعمتوں کو استعمال کرنے سے ہم سب کو محفوظ رکھے. اقول قولی ہذا واستغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیہ. الحمد للہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى, اما بعد, اللہ رب العالمین نے ہم تمام لوگوں کو, میرے بھائی اور دوستو, اللہ تعالی نے ہم تمام لوگوں کو یہ طرح طرح کے انعامات دے کر کے جو اس دنیا میں پیدا کیا ہے اس کے بڑے مقاصد ہیں. یہ چاند اور سورج اور ستارے ہیں ضیاء کے واسطے, یہ لہلہاتی کھیتیاں تیری غذا کے واسطے, یہ جانور پیدا کیے تیری وفا کے واسطے, یہ سارا جہاں تیرے لیے اور تو خدا کے واسطے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, اللہ رب العالمین کی ان نعمتوں کو استعمال کریں اور شکر ادا کریں. کیوں؟ ہمارے دنیا میں آنے کا مقصد وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, ہمیں انسان اور جنات کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے, اور عبادت الہی اس وقت تک مکمل نہیں جب تک کہ ہم اللہ تعالیٰ کا شکر نہ ادا کرے. شکر گزاری کرنے والا ہی اللہ رب العالمین کی عبادت کا حق ادا کرتا ہے. رب العالمین نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم واشکروا للہ ان کنتم ایاہ تعبدون, اے میرے ایمان والے بندو, یا ایھا الذین آمنوا, ایمان والو, کلوا من طیبات ما رزقناکم, ہم نے جو پاکیزہ رزق دیا ہے اس کو کھاؤ, استعمال کرو, اور پھر واشکروا للہ, کھانے کے ساتھ ساتھ ان نعمتوں پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو. ان کنتم ایاہ تعبدون, اگر واقعی تم اللہ تعالیٰ کے سچے عبادت گزار ہو تو شکر الہی ادا کرنا, یہ اللہ رب العالمین کے عظیم نعمت ہے. ہم اللہ تعالیٰ شکر گزاری کرنے والوں دو عظیم ترین نعمتوں سے نوازتا ہے. پہلی نعمت تو یہ ہے, بندہ جب اللہ تعالیٰ کی نعمتوں پر شکر کرتا ہے تو وہ نعمت اللہ تعالیٰ ہمیشہ اس کے اوپر
اوپر باقی رہتے ہیں. نمبر دو, جب انسان اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہے تو مزید اور نعمت اسے اللہ تعالیٰ اسے نوازتا ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں. اور اس دنیاوی اسباب میں سے جن لوگوں نے ہمیں, جن کے سبب سے, جن کے ذریعے اللہ تعالیٰ ہمیں یہ امن و امان اور نعمتیں دیا ہے, ہم ان کے بھی شکر گزار بنیں. اور ساتھ ساتھ جیسے ہم شکر گزاری کرتے ہیں, اپنی اولاد کو بھی اللہ تعالیٰ کے شکر گزاری کی تعلیم دیں تاکہ آپ بھی شکر گزار رہیں. اللہ رب العالمین کے یہ آپ کی دی ہوئی, اللہ کی دی ہوئی اولاد, یہ بھی اللہ تعالیٰ کے شکر گزار رہے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنا شکر گزار بندہ بنائے. تیسری بڑی نعمت دوستو یہ ہے کہ امن و امان نصیب ہو. نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, من اصبح منکم آمنا فی سربہ و معافا فی بدنہ و عندہ قوت رزقہ فقد جمعتہ الدنیا بہذا فی رہا او کما قال علیہ السلام. آپ نے ارشاد فرمایا, جس انسان کو اللہ تعالیٰ امن و امان والا ملک, امن و امان والی جگہ عطا کر دے, جان مال سے بے فرض سے لاپرواہ ہو کر کے انسان جان مال کی حفاظت, جان مال کی یہ محفوظ رہنے کی جہاں یقین ہو اور کسی خطرے کا احساس نہ ہو, اور بدن اس کو صحت اور عافیت والا بدن مل جائے اور اس کے پاس کھانے کا رزق ہو جائے. آپ نے ارشاد فرمایا, ان تین نعمتیں, تین نعمتیں ہیں, جس انسان کو اللہ تعالیٰ تینوں نعمتیں دے دے, سمجھ جاؤ کہ ساری دنیا اس کے پاس جمع ہو گئی ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. الہ العالمین, جو نعمتیں دیا ہے اس پر اپنا شکر گزار بندہ ہم سب کو بنائے. الہ العالمین, جو بیمار ہوں شفا کلی عطا فرما, جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو دور کر دے, جو رزق کے مارے پھر رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے رزق کا انتظام کر دے. الہ العالمین, جس ملک میں رہتے ہیں وہاں کے رئیس الدولہ شیخ محمد بن زائد اور ان کے آمان و انصار کی حفاظت فرما, اور جس شہر میں رہتے ہیں وہاں کے حاکم حاکم شیخ سلطان حفظ اللہ. اللہ رب العالمین ان تمام حضرات کو ہر قسم کے بلا, ہر آفت سے محفوظ رکھ لے. الہ العالمین, ان سے اقام لے جس میں آپ کی رضا, امت کی بھلا, قوم اور وطن کی خیر ہے, اور ہر ایسے چیزوں سے اللہ انہیں محفوظ کر دے جس میں امت اور قوم کا نقصان و خسارہ ہے. اللہ تعالیٰ تیرا غضب, تیری ناراضگی ہے. الہ العالمین, دنیا میں جتنے مسلمان ملک ہیں ہر مسلمان ملک کو امن و امان کا گہوارہ بنا دے, اور جہاں مسلمان اقلیت میں ہیں اقلیت میں بسنے والوں کے والے مسلمانوں کی الہ العالمین عزت عفت عصمت کی حفاظت فرما. اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات. عباد اللہ, رحمكم اللہ, ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أكبر. الله أكبر, الله أكبر, أشهد أن لا إله إلا الله, أشهد أن خطبہ 15 منٹ, 16 منٹ, 16 منٹ.